لكم لا ترجون لله وقارا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن عمر، ان کو خواب آئی کہ کچھ لوگ مجھے، دو لوگ لے جا رہے ہیں اور آگے سے آگ ہے، میں ڈر گیا. ایک آدمی آگے سے آیا، فرشتہ کہتا ہے لم ترع لم ترع، ڈرنے کی بات نہیں، اللہ کے رسول خواب دیکھ بیٹھا ہوں، تعبیر کیا ہے؟ آپ نے چار کلمات بولے، نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی من اللیل. عبداللہ بہت اچھا انسان ہے، اگر یہ تہجد پڑھنے والا بن جائے. صرف چار کلمات جس نے پوری زندگی بدل دی. 86 سال یا 84 سال عبداللہ ابن عمر زندہ رہے. ان کے غلام نافع بتاتے ہیں کہ کوئی ایسی رات نہیں جس رات پھر عبداللہ ابن عمر نے تہجد نہ پڑھی. اگر ان کو نیند آنے لگتی تو پیالے میں پانی رکھتے، ہاتھ رکھتے، اپنے چہرے کو بھگو لیتے. پھر خواب آئی، کہتے ہیں اللہ کی سو جنت میں چلا گیا ہوں، ریشم کا ایک ٹکڑا ہے جس پہ بیٹھا ہوں، میں جدھر نظر اٹھاتا ہوں وہ ریشم کا ٹکڑا اڑا کے مجھے ادھر لے جاتا ہے. آپ نے پھر فرمایا نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی من اللیل، اگر جنت کی سیریں چاہتے ہو اس طرح کرنی پھر تہجد کی پابندی کرو.